يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا إِذَا نُودِيَ لِلصَّلَاةِ مِنْ يَوْمِ الْجُمُعَةِ فَاسْعَوْا إِلَى ذِكْرِ اللَّهِ وَذَرُوا الْبَيْعَ. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أرجوكم أن تنافسوا في ورائي عبادت کا مستحق صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ ہے. بے شمار درود و سلام و تمام انبیاء و رسل پر خصوصاً خاتم النبی جناب مصطفیٰ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، آپ کے صحابہ پر، اہل بیت، تابعین، تبع تابعین، سب کے صالحین پر اور ان سارے مسلمانوں پر جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے احسان کے ساتھ کر دی. میرے بھائی بزرگوں، نوجوانوں، عزیز بچوں اور محترم خواتین، جمعہ کے اس مبارک موقع پر انشاءاللہ العزیز میں اسلام میں تجارت اور دولت کے حوالے کے تعلق سے ہمیں کیا ہدایت ملے. اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک تعالیٰ مجھے کہنے عمل کرنے اور آپ کو سننے اور عمل کرنے کی توفیق. مسلمانوں میں یہ خیال رائج ہو چکا ہے اور اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ مسلمانوں میں سے اکثریت کا یہ خیال ہے کہ دولت حاصل کرنا، تجارت میں بڑھوتری حاصل کرنا، اچھا بہترین بڑا تاجر بن جانا، یہ ایمان اور تقویٰ میں کمی کی طرف اشارہ کرتا ہے. لوگوں نے دین اور دنیا کی تقسیم کی، دین الگ ہے، دنیا الگ ہے، دینی تعلیم، دنیاوی تعلیم، لباس، دینی لباس، دنیاوی لباس، کرتا پیجامہ دینی لباس ہے، پہن چن دنیاوی لباس ہے، عورتوں مردوں کی نماز میں تفریق کر دیا. گرچہ کہ بہت سارے تفریقے، بہت ساری تفریقات جس کی قرآن اور حدیث میں کوئی دلیل نہیں ہے. اسلام دین فطرت ہے، یہ روز ازل سے لے کر آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک عمل کرنے کے لائق ہے، اپلیکیبل ہے، اس پر عمل کیا جائے گا. اس سے کوئی بھی تعلیم، کوئی بھی ہدایات تبدیلی نہیں چاہتی ہے نہ اور تبدیل کی جا سکتی ہے. بہت سارے علماء بھی جب وعظ و نصیحت کرتے ہیں تو عوام کے اندر یہ شعور، یہ فکر ڈال دیتے ہیں کہ دنیا حاصل کرنا یہ ہم لوگوں کا کام ہے، ہم دیندار ہیں. اور بہت سارے عوام بھی اگر کوئی عالم تجارت میں لگ جاتا ہے یا جو ہے کبھی بڑا بزنس مین ہو جاتا ہے، پراپرٹی ڈیلر ہو جاتا ہے، بلڈر ہو جاتا ہے یا زیادہ کمانے لگتا ہے تو لوگ اس کے تقوی پر انگلی اٹھانے لگتے ہیں کہ اس کے اندر تقوی میں کچھ کمی آ گئی، اس طرح تفریق کر دی گئی. اور جہاں بھی تفریق آتی ہے لوگ اس کے لیے کہیں نہ کہیں سے کوئی نہ کوئی جو ہے دلیل لے آتے ہیں، چاہے موضوع حدیث ہی کو نہ ہو. جتنے بھی اختلافات ہیں، مسلکی اختلافات، بدعات و خرافات، سب کسی نہ کسی دلیل پر بیس ہے، گرچہ کوئی دلیل موضوع حدیث ہی کو نہ ہو.
ایسے ہی اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ایک حدیث منسوب کی گئی، الفقر فقری، فقیری یہ میرا پراؤڈ ہے، میرا فخر. حالانکہ اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ازواج مطہرات کو کہا تھا کہ اگر تمہیں دنیا چاہیے وتعالین ومتعهن، تو میں آپ کو دنیا سے مالا مال کر دوں، دنیا آپ کو مل جائے گی. وَإِن كُنَّا تُرِدْنَ الْآخِرَ، اگر تم آخرت چاہتی ہو تو اللہ اور رسول کی پیروی کرو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم دولت حاصل کر سکتے تھے، لیکن اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایسی زندگی گزاری تاکہ وہ زندگی سارے لوگوں کے لیے نمونہ ہو. اگر آپ ایک مالدار شخص کی حیثیت سے زندگی گزارتے تو غریبوں کے لیے نمونہ نہیں ہوگی. اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ بڑے بڑے مالدار تھے، اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے تعاون بھی لیا. جنگوں کے موقع پر ایک صحابی کا تذکرہ کروں گا آپ کو زیادہ ہوگا کہ کتنے مالدار تھے. تو ایک ایسا نمونہ تیار کر کے اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دولت حاصل کرنے میں کوئی حرج نہیں. خود قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کئی مقامات پر 6 مرتبے تجارت کا تذکرہ کیا، تجارت اور مال کے لیے اللہ نے لفظ مال، خیر، فضل کا، خیر مطلب بھلائی، فضل اللہ کے انعام و اکرام. جمعہ کے دن جو آیت تلاوت کی جاتی ہے نماز میں، یا ایھا الذین آمنوا اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعۃ فاسعوا الی ذکر اللہ وذروا البیع ذلکم خیر لکم ان کنتم تعلمون. ایمان والوں، جب جمعہ کی نماز کے لیے اذان ہو جائے، تمہیں بلایا جائے، تو اللہ کے ذکر کی طرف تیزی سے آ جاؤ اور خرید و فروخت چھوڑ دو. یہ تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم اسے سمجھتے ہیں. دوسری آیت میں فوراً آتا فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ، جب نماز ختم ہو جائے، فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ، زمین میں پھیل جاؤ، وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ، اللہ کا فضل. اور فضل سے مراد رزق ہے، اس پر بے مفصلین کے اعتبار گھر بیٹھے رہنے کا حق نہیں. اس لیے یہ تصور کہ اللہ پر بھروسہ ہونا چاہیے، توکل ہونا چاہیے، ٹرسٹ ہونا چاہیے. اللہ رزق دے کا تقدیر میں لکھا ہوا ہے. اس اپیلے کی وجہ سے، اس فکر کی وجہ سے بہت سارے نوجوان رزق کے حاصل کرنے کے لیے باہر نہیں نکلتے. میرے تقدیر میں اتنا ہی لکھا ہوا ہے، مجھے اتنا ہی ملے گا. تقدیر پہلے سے اللہ نے لکھ دیا. حدیث میں اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جب مادر رحم میں بچہ 120 دن کا ہو جاتا ہے تو اس کا رزق لکھ دیا جاتا ہے، اس کی حیات لکھ دی جاتی ہے، موت کب مرے گا وہ لکھ دیا جاتا ہے، وہ شقی ہوگا یا سعید ہوگا، اچھا ہوگا یا برا ہوگا لکھ دیا جاتا ہے. لیکن آپ کو کیسے معلوم کہ آپ کے حق میں یہ رزق لکھا ہوا؟ پھر دلیل لاتے ہیں. ایک حدیث ہے، بڑی پیاری حدیث، لو توکل تو من اللہ حق توکل ہی لرزقکم کما یرزق الطیر تبدو خماسا وتو بطانا. اگر تم اللہ پر کما حق کہو، توکل کرو گے، بھروسہ کرو گے، تو اللہ جیسے پرندوں کو رزق دیتا ہے ویسے تمہیں رزق دیتا ہے. پرندے کو سروس نہیں کرتا، کوئی بزنس نہیں کرتے، کوئی امپلائی نہیں ہے، لیکن رزق ملتا نہیں ملتا ہے، ملتا ہے. یہ حدیث دلیل میں لیتے ہیں. حالانکہ اس حدیث کا آخر میں کہا جاتا ہے، وہ پرندے رزق حاصل کرنے کے لیے صبح سویرے خالی پیٹ نکلتے ہیں اور شام میں پیٹ بھر کر واپس آتے ہیں. تو رزق کے حصول کے لیے پرندے نکلتے ہیں، اسی لیے توکل کی تعریف کی گئی ہے، اقلع وتوکل اللہ، جانور کو پہلے باندھ دو، اس کے بعد اللہ پر بھروسہ رکھو. آپ حیدرآباد سے کسی سٹی میں اورنگ بجاوڑا سفر کے لیے جاتے ہیں، توکل یہ ہے کہ آپ گھر کو لاک کر دیجیے اچھے سے، بہترین لاک، گودریج کا مضبوط لاک، اس کے بعد آپ جائیے. یہ توکل، یہ نہیں کہ دروازہ کھول دیے اور اس کے بعد آپ نے ایک چھوٹا سا لاک جو چائنا کا لاک ہے، کبھی بھی کوئی ایک کٹوری مارے کھول لے اور کہے میں اللہ پر بھروسہ رکھتا ہوں، میرے گھر میں چوری نہیں ہوگی، میں تہجد کی نماز پڑھتا ہوں، فجر میری کبھی نہیں چھوٹتی، اسے توکل نہیں کرتی. دنیا داروں کا اسباب ہے، آگ کا کام ہے جلانا. یہ عالم ازل سے لے کر قیامت تک کے لیے اسباب. گرمی ہوگی تو پسینہ ہوگا، ہارٹ اٹیک آئے گی تو ماؤٹ ہوگی،
چیزیں جو ہے دار الاسباب سبب کے حساب سے دنیا چلتی ہے، ورنہ اللہ کن فیکون کے ذریعے جو ہے دنیا کو پیدا کر سکتا تھا. توکل اسے کہتے ہیں کہ انسان پہلے رزق کے حصول کے لیے نکلے، پائلٹا بنائے، کمپنی کے چکر کاٹے، تجارت کے لیے نکلے، محنت کرے، مشقت کرے، اس کے بعد دعا کہ ربنا آمنا فی الدنیا حسنا وفی الاخرۃ حسنا وقنا عذاب النار. اے میرے پروردگار، دنیا میں مجھے بھلائی عطا کر. دنیا کی بھلائی کیا ہے؟ مال دولت ہے، گھر بار ہے، اچھی بیوی ہے، بال بچے ہیں، اچھی نوکری ہے، اچھی تجارت ہے، اچھی سروس ہے، یہ حسنا ہے دنیا میں حسنا. اور فی الاخرۃ حسنا، اور آخرت میں بھی اللہ کو بھلائی عطا فرما، وقنا عذاب النار، اور ہمیں آخرت سے ہمیں عذاب نار سے بچا، جہنم کے عذاب سے بچا. یہ حدیث الفقر و فقری لاتے ہیں جو کہ ضعیف اور موضوع حدیث ہے. صحیح حدیث ہے عجز و فقری، تواضع، عاجزی، انکساری کی میرا پڑھا ہے. اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بڑے متواضع ہر ایک سے ملتے، غلام ایک نوڑی میں اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم محمد اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سنتے تھے، رک جاتے تھے، مجھے پوری بات سنتے تھے. یعنی کہ جب آپ جو ہے اپوائنٹمنٹ لیجیے اس کے بعد آئیے، ایسا نہیں. کبھی کبھی اس کا غلط استعمال ہونے لگا، اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آیت نازل کی کہ جب اللہ کے نبی سے آپ کو اسپیشل گفتگو کرنی ہو، فقط نمو بین یدی نجواکم صدقہ، تو اسپیشل گفتگو کرنے کے لیے اس سے پہلے اللہ کے راستے میں کچھ صدقہ و خیرات کر دو. گاؤں سے لوگ آتے تھے اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے سامنے، یا محمد دخل الجنہ، یا محمد دخل الجنہ، آپ کے توازو کرو، غلط فائدہ اٹھانا. تو علیہ زفقری کا اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بھائی بزرگو، اسلام میں دین اور دنیا کی کوئی تفریق نہیں. دنیا مزرعۃ الآخرہ ہے. الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا، اللہ نے زندگی اور موت کو اس لیے پیدا کیا تاکہ وہ جانے تم میں سے کون بہترین عمل والا ہے. اس آیت میں بھی اللہ کہتا ہے احسن عملا، بہترین عمل، اچھا عمل، یونیک عمل. اکثر عملہ نہیں کہا گیا، تو بہت عمل کرتے ہیں، عشاء کی 17 رکعات پڑھ لیتے ہیں اور تانا دیتے ہیں کہ کیا تم 2 رکعتیں بہت کم ہیں. تو احسن عملہ کا بہترین عمل، زیادہ عمل نہیں. عمل کی کثرت جو ہے آپ کو کام نہیں آئے گی، عمل کی کوالٹی آپ کو کام آئے گی، عمل کا حسن آپ کو کام. اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فخری، توازو، انکساری ہے میرا جو ہے، فخر ہے میرا، پراؤڈ ہے. دنیا حاصل کرنا، تجارت کرنا ہے مسلمانوں کا شیوا ہے اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی. نبوت سے پہلے اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 2 مرتبہ تجارت کے سفر کے لیے گئے، وہ بھی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کا سامان لے کر آپ تجارت کے لیے گئے. اس میں بھی آپ یہ سمجھ لیجیے کہ تجارت کے تعلق سے یا دوسرے مسائل کے تعلق سے ہم عورت اور مرد میں تمیز کرتے ہیں. مرد تجارت کر سکتے ہیں اور تجارت نہیں کر سکتے. یہ جو تفریق آتی ہے، یہ تفریق یہ فطرت کے خلاف ہے. اللہ نے عورت کو پیدا کیا، اس کی فطرت ہے، مردوں کو پیدا کیا، اس کی فطرت ہے. اس فطرت سے ہٹ کر باقی ساری چیزوں میں مرد عورت برابر کے شریک. وَلَهُنَّ مِثْلُ الَّذِي عَلَيْهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ، کہا قرآن میں اللہ تبارک وتعالیٰ فرماتے ہیں مرد اور بیوی کے آپس میں برابر کے حقوق ہیں، بالمعروف، دستور کے مطابق، جیسا معاشرے میں رائج ہے اس کے مطابق، معروف جو قرآن اور حدیث اور شریعت کے مطابق ہو، دستور کے مطابق ہو، دونوں کے حقوق برابر ہیں. وَلِلرِّجَالِ عَلَيْهِنَّ دَرَجَةٌ، لیکن مردوں کو ایک اسٹیٹس زیادہ دیا گیا اور اس کی وجہ بتائے گی وَبِمَا أَنفَقُوا مِنْ أَمْوَالِهِمْ، کیونکہ مرد عورت کے نان نفقے کا ذمہ دار ہے، اس کے رہائش کا ذمہ دار ہے، اس کی میڈیکل کا ذمہ دار ہے، اس کے کپڑے کا ذمہ دار ہے، ان ساری چیزوں کی ذمہ داری ہونے کی وجہ سے ایک اسٹیٹس ایک مرتبہ اسے زیادہ دیا گیا، لیکن باقی سارے حقوق میں برابر ہیں. آپ جو کپڑا پہنتے وہی بیویوں کو پہنیں، جو آپ کھاتے ہوئے اپنی بیویوں کو کھلائیں گے ویسے ہی، اس میں کوئی تفریق نہیں ہوتی ہے، دونوں کو برابر.
Al-Madinah radhiyallahu ta'ala anha padhi tajir aap tijarat kitabon se sirat ki kitab padhiye ye Allah ke nabi kareem sallallahu alaihi wasallam ko aapne ek martaba sham bheja aur phir dobara jab sham mein bheja to badi bada fayda hua us fayde ko dekhte hue Allah ke nabi kareem sallallahu alaihi wasallam ki amanat aur sadaqat aur aapki dilchaspi aapki mehnat ko dekhte hue Allah ke nabi kareem sallallahu alaihi wasallam se aapne निकाह का पैगाम ताजिर कब कामयाब होता है जब वो मेहनत करे मशक्कत करे ईमानदार हो सच्चा हो और तिजारत की बड़ी फजीलत बयान की बड़ी फजीलत अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं सदूक अमीन जो सच्चा अमानतदार ताजिर है वो मान नबीन और सिद्दीकीन और शुहदा हो नबियों के साथ होगा नेक लोगों के साथ होगा शोला के साथ होगा तिजारत वाला आज मुस्लिम मुआशरे के ताल्लुक से अगर आप सर्वे करेंगे तो सारे मामला हाँ एजुकेशन का मामला हो हाँ जो है माश का मामला हो फाइनेंस का मामला हो हाँ कल्चर का मामला हो हर मामले में मुसलमान यहाँ तक के सच्चर कमेटी की रिपोर्ट के मुताबिक दलित से मुझे क्या है हमने ये तफरीकात कर ली है ये दीनी इल्म हासिल करना फला का काम है दुनियावी हासिल करना फला का काम है फला का काम है फला का काम है इसके हम तिजारत नहीं कर सकते तिजारत के लिए बड़ा जहन चाहिए बड़ा पैसा चाहिए बड़ा जो है बैकग्राउंड चाहिए कैपिटल चाहिए फला चाहिए फला चाहिए इसलिए हम न तालीम हासिल करते हैं न हम दुनिया हासिल करते हैं जैसे दुनिया हासिल करने चलेंगे लोगों का ताना शुरू हो गया तो बेटा जो दुनियादार हो गया दुनिया के पीछे पड़ा हुआ है आखिर की कोई बेहतर कोई ख्याल नहीं इस उम्मत को उम्मत वसत का और कदारी का जानना को उम्मत वसत का दरमियानी उम्मत दरमियानी किसे बैलेंस दीन और दुनिया दोनों बैलेंस हो ऐसा नहीं कि आप दुनिया में इतने ज्यादा लग जाए कि आपको दीन को कोई खबर ना हो नमाजों का कोई ख्याल ना हो तजारत के ताल्लुक से आप इतने ज्यादा माहिर हो जाए कि आपको वजू का तरीका नहीं मालूम नमाज पढ़ने का तरीका नहीं मालूम नमाज पढ़ रहे हैं तो जो है सही तरीके से नमाज नहीं पढ़ रहे हाँ दुनिया के मामले में माशाल्लाह इंग्लिश तो ऐसी बोल रहे हैं जैसे अमेरिकन नहीं बोल पाता है लेकिन जहाँ कुरान पढ़ने का मामला आता है कुरान हम इंग्लिश ट्रांसलिटरेशन से पढ़ते हैं ऐसे इंग्लिश ये इम्बैलेंस है उम्मत वसत है सारी चीजों में बैलेंस रहना है बैलेंस हर चीज इसीलिए आप डॉक्टर के पास जाएंगे तो डॉक्टर भी आपको बैलेंस गाइड बताएगा कि बैलेंस ज्यादा न खा लेना है न कम खाना है ज्यादा पानी भी नहीं पीना है कम पानी भी नहीं पीना है ज्यादा सोना भी नहीं कम सोना बैलेंस उम्मत वसत इसीलिए कहा जाता है इस्लाम दीन फितरत है उगदारी का ध्यान ना हो उम्मत वसत दरमियानी उम्र बनाए नमाज है नमाज पढ़ना रहबानियत नहीं है ला रहबानियत अफ इस्लाम जमाने जाहिलियत में और ईसाइयत में क्रिश्चियन के लोग क्या करते थे तर के दुनिया दुनिया को छोड़ देना हम सिर्फ अल्लाह वाले हो जाएंगे इसे रहबानियत कहा जाता है इस्लाम ने उसे हराम करा दिया ला रहबानियत अफ इस्लाम अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तीन सहाबी आए अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अजवाज से पूछा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या करते हैं अब क्या करते हैं अजवाज मुतारक ने आपकी जिंदगी के बारे में बताया कि आप रोजा भी रखते हैं कभी बगैर रोजे की भी रहते हैं नमाज भी पढ़ते हैं सोते भी हैं तीनों सहाबा ने सोचा कि अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सारे गुनाह माफ हैं जब आप इतना अमल कर रहे हैं आपके सारे गुनाह माफ हैं तो सुबह से शाम तक गुनाह ही करते हैं तीनों ने कसम खाई एक ने कहा कि मैं शादी तो शादी करूंगा तो मैं दुनियादार हो जाऊंगा बाल बच्चों में मशरूफ हो जाऊंगा इबादत नहीं कर सकूंगा एक साहबी ने कहा मैं रात भर इबादत करता ही रहूंगा और एक साहबी ने कहा कि मैं हमेशा रोजा रखूंगा अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस बात की इत्तला हुई आपने बढ़ाया और फरमाया हाँ मैं तुम में सबसे ज्यादा अल्लाह से डरने वाला और अल्लाह का तक्वा रखता हूँ लेकिन मैं रोजा भी रखता हूँ रोजा नहीं भी रखता
اصلي واقول نمازیں پڑھتا ہوں سوتا بھی ہوں وہ جس کو جن نساء اور میں عورتوں سے نگاہ بھی کرتا ہوں شادی بھی میں نے کی ہے من رد میں سنت کی فریضہ منی اور جو میری سنت سے میرے طریقے سے اعراض کرے گا وہ مجھ سے نہیں ہے اپنے اسلام آپ کو رات میں جاگنا بھی ہے عبادت بھی کرنا ہے سونا بھی ہے بات صاحب جناب کے بارے میں آیا ہے کہ وہ رات رات عبادت کرتے اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تھا ان لزوجی کا علی کا حق تمہاری بیوی کا تمہارا حق ہے تمہارے آنکھ کا بھی تمہارے حق ہے یہ ہے امت وسط میں کہہ رہا تھا کہ اسلام میں تجارت کی بڑی اہمیت بڑی فضیلت ہے اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تاجر کو کہا جو نبیوں کے ساتھ ہوگا قرآن مجید میں اللہ تبارک تعالیٰ فرمان کر تجارت کا ذکر کرتے ہوئے یا ایھا الذین آمنوا لا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل الا ان تكون تجارة عن تراض منکم آپس میں ایک دوسرے کا مال ناجائز طریقے سے بنتا ناجائز طریقہ بہت عام ہے جیش کے نام پر کھا لیتے ہیں دلالی کے نام پر ایک دوسرے کو بیوقو بنا کر ہینٹ لینا غبن کر لینا چوری کر لینا یا ناجائز طریقے سے مال ہڑپ کر لینا یہ سارے باطل طریقے ہیں ہاں الا ان تكون تجارة تجارت کے ذریعے اور اس میں بھی کیا ہے انتراب منکم تجارت میں چیز بڑی ضروری ہے کہ تجارت آپس میں ایک دوسرے کی رضا مندی سے ہونی چاہیے رضا مندی کا مفہوم کیا ہے کہ آپ کوئی چیز خرید رہے ہیں تو آپ کے دل میں تکلیف نہ ہو کہ اس نے مجھ سے زیادہ پیسہ لے لیا زیادہ پیسہ لیا تو اس کا مطلب یہ کہ رضا مندی نہیں ہے جیسا کہ آپ دیکھتے ہیں مارکیٹ میں کبھی کبھی کچھ چیزوں کی ذخیرہ اندوزی کی جاتی ہے یا رمضان کا موسم آتا ہے کیونکہ لوگوں کے نزدیک کھجور سے روزہ کھولنا ضروری ہے اس لیے کھجور کے دام بڑھا دیے جاتے ہیں حالانکہ صحیح مارکیٹ یہ ہے کہ ابھی دیوالی کا موقع آیا تھا آپ کو معلوم ہے اس میں قیمتیں کم ہو جاتی ہیں کیونکہ خریدار بھی زیادہ ہوتے ہیں سپلائی بھی زیادہ ہوتی ہے اور مارکیٹ کا اصول ہے کسی بھی چیز کی قیمت کیسے طے کی جاتی ہے کہ مارکیٹ میں چیز کی ڈیمانڈ زیادہ ہو اور سپلائی کم ہو تو قیمت زیادہ ڈیمانڈ زیادہ ہے سپلائی کم ہے تو قیمت زیادہ ہوتی ہے ڈیمانڈ زیادہ ہے سپلائی بھی زیادہ ہے برابر ہے تو ریٹ فلیٹ ہونے ہیں سپلائی زیادہ ہے ڈیمانڈ کم ہے تو پرائز ڈاؤن اندازہ نکلتا ہوتا ہے ڈیمانڈ بھی زیادہ ہوتی ہے اور سپلائی بھی زیادہ ہوتی تو فلیٹ ہونا چاہیے لیکن ہوتا یہ ہے کہ کھجور رمضان سے پہلے جو کم دام میں ملتا ہے رمضان میں اس کا دام بڑھا دیا جاتا ہے اور کہتے ہیں ایک ہی مہینہ کمانے کا موقع ہے اللہ تکون تجارت تراب منکم نہیں ہے اسی طرح اگر کوئی شخص کوئی پڑوسی اپنا گھر اس وجہ سے دام بڑھا دیتا ہے کہ اس کو لینا ضروری ہے اس کے چار بچے ہیں چاروں بچوں کی شادیاں ہوں گی مارکیٹ کا جو ریٹ ہے اس سے زیادہ چونکہ اسی کو لینا ہے مجبور ہے اس نے اس کا ریٹ بڑھا دیا ایک سال دیکھتے ہیں دو سال دیکھتے ہیں حالانکہ مارکیٹ کا جو ریٹ ہے وہ ریٹ سے وہ لینا چاہتا ہے یہ تجارت تو آپ کے نزدیک ہے لیکن الا تكون تجارت تراض منکم نہیں ہے وہ کیا ہے باطل طریقے سے مال کو کھانا ہے لہذا اچھی طرح یاد رکھیے کہ جو تاجر صدوق ہے امین ہے سچا ہے امانت دار ہے وہ نبیوں کے ساتھ ہوگا اس کا اپوزٹ ڈائریکشن کیا ہے جو تاجر جھوٹ بولتا تاجر امانت دار نہیں ہے اس کے ساتھ ہوگا نبیوں کے مخالف کون ہے کفار فاسقین ہیں ان کے ساتھ ان کا حشر ہوگا اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام بڑے تاجر تھے بڑے بڑے تاجر تھے عشر مبشرہ ابو دس صحابہ جن کو جنت کی بشارت دی گئی ان میں سے صرف ایک صحابی کے مال کا میں تذکرہ کہوں گا تاکہ یہ غلط فہمی دور ہو جائے کہ مال حاصل کرنا یہ مسلمانوں کے لیے نہیں ہے دینداروں کے لیے نہیں ہے علماء کے لیے نہیں ہے داڑھی کرنے والوں کے لیے نہیں ہے تو اس کے لیے الگ مخلوق پیدا کی گئی عشر مبشرہ میں چھ صحابہ ایسے تھے جو آج کے زمانے کے حساب سے ارب پتی نہیں کہا جا سکتا ان کو ملیار بلیار جو ہے کتنی مال دولت ان کے پاس تھی عبد الرحمان بن عوف کا میں تذکرہ کروں گا
عبدالرحمن نوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بچپن سے تجارت کا شوق تھا. جب مکہ سے مدینہ ہجرت کر کے گئے اور اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دو صحابہ کے درمیان موافقت کیا, بھائی بنایا, تو انہوں نے کہا کہ مجھے بازار کا راستہ بتا دو, میں بازار میں جاؤں گا, میں تجارت کروں گا, اور انہوں نے تجارت کرنا شروع کیا. جب سورہ توبہ نازل ہوئی تو اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے چندے کا اعلان کیا کہ جنگ کے لیے نکلنا ہے, اور ایسا وقت تھا کہ پک رہے تھے, اگر 10-15 دن اور جو ہے ڈیلے کر لیا جاتا تو مسلمانوں کے پاس مال دولت ہو جاتا اور سفر کا کوشا بھی تیار ہو جاتا, ان کے پاس پھل جمع ہو جاتے. لیکن اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اچانک اعلان کیا, بڑی سخت حالات تھے اس وقت جو ہے عبدالرحمن نوف, جبکہ ان کی تجارت شروع ہوئی تھی, تجارت شروع ہوئی تھی 4,000 درہم کی. آپ 80s میں چلے جائیے, 70s میں چلے جائیے, 24 نہیں 70s میں جائیے, 1970 میں 3,000 میں 2 تولہ یعنی 22 گرام سونا, اس کی قیمت آج کے زمانے میں 1,00,000 روپے کے بعد, 1,20,000-25,000 روپے کے بعد. 4,000 درہم انہوں نے اس زمانے میں دیا, آپ کو زیادہ دور جانے کی ضرورت نہیں, آپ 70s میں جائیے. اسی طرح یہ اس وقت تھا جب ان کی تجارت بھی شروع ہوئی, اسٹارٹنگ. اسی طرح اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے غلاموں کو آزاد کرنے کی تحریک چلائی, مشن. عبدالرحمن نوف نے ایک ہی دن میں 30 غلام آزاد کیا, 30 غلام. اسی طرح اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب انہیں حکم دیا مسلمانوں کو جہاد کی ضرورت تھی, آپ کے پاس بہت زیادہ گھوڑے تھے, تو آپ نے 500 گھوڑے, گھوڑے کی قیمت آج کے زمانے میں نکالی, اس زمانے میں نکالی. ایک گھوڑا اگر آپ آج کے زمانے میں اور پرانے زمانے کو کمپیئر کریں گے تو پرانے زمانے کا گھوڑا ایک مرسڈیز کار سے زیادہ مہنگا ہوتا, بڑے تیزی سے چلتا. آج بائک جو ہے اتنی کیا کی, کم سے کم بائک 1.5 لاکھ روپے کا کی جو نہیں ہوتی. آپ 500 بائک کا حساب لگائیے, وہ زمانے میں وہ صدقہ دے رہے گا. مثالیں ہلکی کر کے بتا رہا ہوں تاکہ آپ پریشان نہ ہو, بہتر ہے. مرسڈیز کار کا حساب کریں گے, میں نے بتایا مرسڈیز کار 500, تو بائک کا حساب لگا لیجیے کتنے مالدار تھے, کتنا پیسہ تھا ان کے پاس. دنیا حاصل کرنا, یہ مثالیں میں اس لیے دے رہا ہوں کہ دنیا حاصل کرنا کوئی حرام نہیں ہے. میں نے ایک بار خطبے میں کہا کہ میرا خیال ہوتا ہے, میں سوچتا ہوں, میں یہ خواب دیکھ رہا ہوں کہ مسجد کا امام مرسڈیز گاڑی سے آئے, اپنی گاڑی میں مسجد کے احاطے میں پارک کرے اور نماز پڑھائے اور خود چلا جائے. بڑے تاجر تھے بینگلور میں, بینگلور میں ان کا بیٹا حفظ کر رہا تھا, میں نے کہا کہ آپ اپنے بیٹے کو اس لائق بنائیے مسجد کا امام, جو مرسڈیز گاڑی سے آئے گا تو احساس ہوگا کہ مسلمانوں کے پاس کتنی دولت ہے, کتنا پیسہ. آج ابھی مسجد میں داخل ہونے سے پہلے مجھے کہا گیا کہ مسجد میں جمعہ کے بعد چندے کا اعلان کیجیے, 10-10 روپے اللہ کے راستے میں. عبدالرحمن نوف کی سیرت پڑھیے, کتنا پیسہ اللہ کے راستے میں انہوں نے خرچ کیا, 1500 اونٹ, ایک بار 1500 اونٹ. آج 1500 بیل کا حساب کر لیجیے, آج ہم 5 بکرے اللہ کے راستے میں قربانی میں ذبح کرتے ہیں, قربان کردہ اس کا ویڈیو جو ہے بناتے ہیں, فیس بک پر شیئر کرتے ہیں, ٹویٹر پر شیئر کرتے ہیں, اور وہ ختم ہو جاتا. لیکن عبدالرحمن نوف نے بڑے اخلاص سے وہ جانور اللہ کے راستے میں دیا تھا, آج کسی ٹویٹر پر شیئر کرنے کی ضرورت نہیں ہے, سیرت کی کتابوں میں شیئر کیا جا چکا ہے, کروڑوں لوگ پڑھتے ہیں, سنتے ہیں, اللہ ان کو نفرت کرے, انہیں جنت نصیب ہو. اللہ تبارک و تعالیٰ سوا کرتا ہوں, اللہ تبارک و تعالیٰ ہم مسلمانوں میں جو غلط فہمی ہے کہ دولت کا حصول, دولت کو حاصل کرنا, تجارت کرنا, پیسے زیادہ کمانا, حلال طریقے سے چیز کو یاد رکھے, حلال طریقے سے معیوب نہیں ہے بلکہ اس کی ضرورت پڑتی ہے کبھی کبھی. میں اللہ تبارک و تعالیٰ سوا کرتا ہوں اپنے دین کو صحیح سمجھ رہا ہوں, اپنے کو نہاد واسطہ قربانی ہو جب تم عیسائی مسلم نظم فستہ کرو ان نہ ہو رفور.